لا إله إلا الله محمد رسول الله لا إله إلا الله محمد رسول الله لا إله إلا الله محمد رسول الله. الحمد لله رب العالمين، الصلاة والسلام على سيد الأنبياء والمرسلين، اللهم صل على محمد صلى الله عليه وسلم، ربي زدني علما. پچھلے درس میں ہم یہاں تک پہنچے تھے کہ امام حسین رضی اللہ تعالی عنہ نے ایک عورت کے گھر میں پناہ لی. اس عورت کے بیٹے بلال نے جب بہت اصرار کیا تو اس نے اس راز کو فاش کیا، اور جب عبیداللہ بن زیاد نے خطبہ دیا اور اس نے اس میں اعلان کیا کہ مسلم بن عقیل اور ان کے تمام ساتھی جو ہے وہ بے وقوفی کر رہے ہیں، ہم ان کو سخت سزا دیں گے، جو ان کو پناہ دے گا اسے بھی سزا دیں گے، اور جو ان کا پتہ بتائے گا اس کو انعام دیں گے، اس کی جان بخش دیں گے، اور ساتھ اپنی پولیس کے افسر حسین ابن نمیر کو حکم دیا کہ شہر کے تمام گلی کوچوں کے دروازوں پر پہرے لگا دو، کوئی باہر نہ جا سکے، اور پھر ہر گھر کی تلاشی لو. اس تلاشی کے درمیان جب اس عورت کے لڑکے بلال نے یہ محسوس کیا کہ بالآخر وہ ہمارے گھر سے گرفتار کیے جائیں گے، تو اس نے خود مخبری کر کے عبد الرحمن بن محمد اشعث کو اس کا پتہ بتلا دیا. عبد الرحمن بن محمد نے اپنے باپ محمد اشعث کو اس کی خبر دی، اور اس نے پھر عبیداللہ بن زیاد کو اس کی اطلاع دی. ابن زیاد نے محمد بن اشعث کی سرکردگی میں 70 صحابیوں کا ایک دست، سپاہیوں کا ایک دستہ اس کی گرفتار کرنے کے لیے بھیج دیا. مسلم بن عقیل اس گھر میں موجود تھے جہاں پر نشاندہی کی گئی تھی، تو یہ 70 لوگ اس طرف گئے، اور جب مسلم بن عقیل نے ان کی آوازیں سنی تو تلوار لے کر خود دروازے پر آ گئے اور سب کا مقابلہ کر کے ان کو دروازے سے نکال دیا. اور بعض نے اس کو یوں لکھا کہ حضرت مسلم کو اس وقت خبر ہوئی جب اس مکان کا گھراؤ کر لیا گیا جس میں آپ موجود تھے. جب وہ لوگ مکان میں داخل ہوئے تو اس وقت آپ اپنی تلوار ہاتھ میں لے کر کھڑے ہو گئے اور 3 بار انہیں مکان سے باہر دھکیل دیا، مگر آپ کے اوپر اور نیچے کے دونوں ہونٹ زخمی ہو گئے. اس کے بعد وہ لوگ پتھر برسانے لگے اور آگ کے گولے اندر پھینکنے لگے، جس کی وجہ سے آپ کا دم گھٹنے لگا، لہٰذا آپ تلوار لے کر باہر نکل آئے اور ان سے لڑنے لگے. اس پر عبد الرحمن نے آپ کو پناہ دے دی، اور اس طرح سے آپ کو گرفتار کرنا آسان ہو گیا. انہوں نے آپ سے تلوار چھین لی اور سواری کے لیے خچر لے آئے. اور بعض لوگوں نے یہ تفصیل لکھی ہے کہ انہوں نے چھت پر چڑھ کر پتھر برسائے اور گھر میں آگ لگا دی. تو مسلم بن عقیل ان سب حربوں کا تنے تنہا مقابلہ کر رہے تھے کہ اسی وقت محمد بن اشعث نے ان کے قریب ہو کر پکارا کہ میں تمہیں امان دیتا ہوں. تو بعض نے کہا کہ وہ محمد بن اشعث تھا، اور بعض نے کہا کہ وہ عبد الرحمن بن محمد بن اشعث تھا. بہرحال ان دونوں میں سے کوئی بھی ہو، زیادہ تر لوگوں نے عبد الرحمن کا ذکر کیا ہے کہ میں تمہیں امن دیتا ہوں، اپنی جان کو ہلاک نہ کرو، میں تم سے جھوٹ نہیں بول رہا، یہ لوگ تمہارے چچا زاد بھائی ہیں، نہ تمہیں قتل کریں گے نہ تمہیں ماریں گے. اچھا، اس کا یہ واسطہ دینے کی وجہ کیا تھی کہ اگر آپ دیکھیں کہ بنو امیہ اور بنو ہاشم یہ دو بھائیوں کی اولاد ہیں، تو اسی لیے اس نے حوالہ دیا کہ یہ تمہارے چچا زاد بھائی ہیں، اس لیے تمہیں قتل نہیں کریں گے. کیونکہ اگر آپ اوپر جائیں، جیسا کہ میں سیرت النبی کے دروس میں آپ کو نسب کے ساتھ چیزیں سمجھاتا ہوں، اس کی وجہ یہ ہے کہ پھر یہ جملے آپ کو سمجھ میں آئیں. اب حضور اکرم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کا نسب مبارک دیکھیں تو محمد بن عبد اللہ بن عبد المطلب بن ہاشم بن عبد مناف، تو عبد مناف تک آتے ہیں. ٹھیک ہے، اچھا، ادھر سے بنو امیہ کا اگر آپ نسب دیکھیں، ابو سفیان ہی کا دیکھ لیں. ابو سفیان کیونکہ وہ معاویہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ کا باپ ہے، اور یزید جو ہے وہ حضرت معاویہ کا بیٹا ہے، تو ابو سفیان سے اس لیے لے رہا ہوں کہ اگر آپ ابو سفیان سے دیکھیں تو ابو سفیان ابن حرب ابن امیہ ابن عبد الشمس ابن عبد مناف، تو عبد مناف کے یہ دو لڑکے ہیں، عبد الشمس اور ہاشم. ہاشم کی اولاد سے آگے جا کر حضور اکرم صلی اللہ علیہ وسلم ہے، اور عبد الشمس کی اولاد میں امیہ ہے، اور امیہ کی یہ ساری اولاد ہے، تو اس لیے اس نے کہا کہ یہ تو تمہارے چچا کے بھائی ہیں، یہ تمہیں قتل نہیں کریں گے. تو مسلم بن عقیل تنے تنہا 70 صحابی سپاہیوں کا مقابلہ کرتے رہے، زخموں سے چور چور ہو کر تھک چکے تھے، تو ایک دیوار سے کمر لگا کر بیٹھ گئے، اور ان کو ایک سواری پر سوار کر دیا گیا، جس کا میں نے آپ سے ذکر کیا کہ ان کے لیے خچر لایا گیا، اور اس خچر کے اوپر پھر انہیں بٹھایا گیا. ان سے تلوار بھی ان کی چھین لی گئی تاکہ پھر وہ کسی دوران سفر
اس طرح کی کوئی چیز نہ کریں۔ تو انہوں نے اب آپ سے تلوار چھین لی اور سواری کے لیے خچر لے آئے۔ اب آپ کی ملکیت میں سوائے اپنی ذات کے کوئی چیز باقی نہ رہی۔ اس وقت آپ سمجھے کہ مجھے قتل کر دیا جائے گا اور زندگی سے مایوس ہو کر رونے لگے اور کہا کہ انا للہ و انا الیہ راجعون۔ کسی نے کہا کہ اس چیز کے طالبوں پر جس کے تم طلبگار ہو جب تمہاری جیسی مصیبت آن پڑتی ہے تو وہ رویا نہیں کرتے؟ آپ نے کہا خدا کی قسم میں اپنے لیے نہیں روتا بلکہ میں تو امام حسین اور آل حسین کے لیے روتا ہوں، وہ آج یا کل مکے سے کوفے کے لیے روانہ ہو چکے ہوں گے۔ پھر آپ محمد بن اشعث سے مخاطب ہوئے اور کہا کہ اگر تم سے ہو سکے تو میری طرف سے حضرت امام حسین کو یہ پیغام بھیج دو کہ واپس چلے جائیں۔ محمد بن اشعث نے مسلم بن عقیل کا یہ پیغام بھیج دیا، لیکن حضرت امام حسین کو اس ایلچی پر اعتبار نہ آیا اور فرمایا کہ جو مقدر ہو چکا ہے وہ ہو کر رہے گا۔ بہرحال مسلم بن عقیل نے ہتھیار ڈال دیے اور آپ کو ابن زیاد کے پاس لے کے جایا گیا، جہاں ابن زیاد نے آپ کی گردن اڑانے کا حکم دیا۔ آپ نے محمد بن اشعث کو اس کا وعدہ یاد دلایا اور کہا کہ تم نے تو مجھ سے وعدہ کیا تھا کہ وہ تمہارے چچا زاد بھائی ہیں، وہ تمہیں کچھ نہیں کریں گے، اور تم نے مجھے اپنی امان دی تھی۔ اب تم میری ایک بات مان لو اور میرے بھائی حسین کو خط لکھ کر کوفے کے حالات سے آگاہ کر دو۔ محمد بن اشعث کے ساتھیوں میں سے ایک آدمی تھا عمر ابن عبید، وہ امان دینے کے خلاف تھا۔ اس نے کہا کہ اے مسلم، جو شخص ایسا اقدام کرے جو آپ نے کیا، جب پکڑا جائے تو اس کو روکنے کا حق ہے۔ اب اسی بات پر مسلم بن عقیل نے کہا کہ میں اپنے لیے نہیں روتا، میں تو حسین اور آل حسین کی جانوں کو روتا ہوں، کیونکہ میں نے جب ان کو خط لکھا تھا تو یہاں کے حالات بہت اچھے تھے اور اس کے بعد حالات تیزی سے بدل گئے ہیں۔ اس کے بعد محمد بن اشعث نے کہا کہ تم نے مجھے امان دی ہے اور میرا گمان یہ ہے کہ تم اس امان سے عاجز ہو جاؤ گے، تم کچھ نہیں کر پاؤ گے، تمہاری امان بیکار چلی جائے گی، لوگ تمہاری بات نہیں مانیں گے اور مجھے قتل کر دیں گے۔ تو اب کم از کم تم میری ایک بات مان لو، وہ یہ کہ ایک آدمی حضرت حسین کے پاس فوراً روانہ کرو جو ان کو میری حالت کی اطلاع کرے، یہ کہہ دے کہ آپ راستے ہی سے اپنے اہل بیت کو لے کر لوٹ جائیں، کوفے والوں کے خطوط سے دھوکہ نہ کھائیں، یہ وہی لوگ ہیں جن کی بے وفائی سے گھبرا کر آپ کے والد اپنی موت کی تمنا کیا کرتے تھے۔ محمد بن اشعث نے حلف کے ساتھ وعدہ کیا کہ میں ایسا ہی کروں گا۔ اس کے ساتھ ہی محمد بن اشعث نے اپنا وعدہ پورا کیا کہ ایک آدمی کو خط دے کر حضرت حسین کی طرف بھیج دیا۔ حضرت حسین اس وقت تک مقام زیالہ تک پہنچ چکے تھے، محمد بن اشعث کے قاصد نے یہاں پہنچ کر خط دیا۔ تو خط پڑھ کر حضرت حسین نے جو الفاظ فرمائے اسے الکامل میں ابن اثیر نے جمع کیا ہے، صفحہ نمبر 14 جلد نمبر 4، کہ جو چیز ہو چکی ہے وہ ہو کر رہے گی، ہم صرف اللہ تعالیٰ سے اپنی جانوں کا ثواب چاہتے ہیں۔ الغرض یہ خط پا کر بھی حضرت حسین نے اپنا ارادہ ملتوی نہیں کیا اور جو عزم کر چکے تھے اس کو لیے ہوئے آگے بڑھتے رہے۔ ادھر محمد بن اشعث نے مسلم بن عقیل کو لے کر قصر عمارت میں داخل ہوئے اور ابن زیاد کو اطلاع دی کہ مسلم بن ابن عقیل کو میں امان دے چکا ہوں اور آپ کے پاس لا رہا ہوں۔ عبید اللہ ابن زیاد نے غصے سے کہا کہ تمہیں امان دینے سے کیا واسطہ، میں نے تو تمہیں گرفتار کرنے کے لیے بھیجا تھا، امان دینے کے لیے تھوڑی بھیجا تھا۔ تو محمد بن اشعث خاموش رہ گئے اور مسلم بن عقیل کا وہ جملہ سچ ثابت ہوا کہ تمہاری امان بیکار جائے گی۔ ابن زیاد نے حکم دیا کہ مسلم ابن عقیل کو قتل کر دیا جائے۔ مسلم بن عقیل پہلے ہی سمجھے ہوئے تھے کہ محمد بن اشعث کا امان دینا کوئی چیز نہیں ہے، کیونکہ عبید اللہ ابن زیاد جو فیصلہ کر چکا ہے وہ کرے گا اور اس کو پھر یزید کی پشت پناہی بھی ہے اور اسے اسی مقصد کے لیے یہاں لایا گیا ہے۔ تو مسلم بن عقیل نے کہا کہ مجھے وصیت کرنے کی مہلت دو۔ عبید اللہ ابن زیاد نے مہلت دے دی۔ انہوں نے عمر ابن سعد سے کہا کہ میرے اور آپ کے درمیان قرابت ہے اور میں اس قرابت کا واسطہ دے کر کہتا ہوں کہ مجھے تم سے ایک کام ہے، جو راز ہے میں تنہائی میں بتلا سکتا ہوں۔ عمر ابن سعد نے اس کو سننے کی ہمت نہ کی۔ عبید اللہ ابن زیاد نے کہا کچھ مزائقہ نہیں، تم سن لو۔ ان کو علیحدہ کر کے مسلم بن عقیل نے کہا کہ کام یہ ہے کہ میرے ذمے 700 درہم قرض ہیں جو میں نے کوفہ کے فلاں آدمی سے لیے تھے، وہ میری طرف سے ادا کر دو۔ دوسرا کام یہ ہے کہ حسین کے پاس ایک آدمی بھیج کر ان کو راستے سے واپس کر دو۔ عمر ابن سعد نے ابن زیاد سے ان کی وصیت پورے کرنے کی اجازت مانگی تو انہوں نے کہا بے شک امین آدمی کبھی خیانت نہیں کرتا، تم ان کا قرض ادا کر سکتے ہو، باقی رہا حسین کا معاملہ، سو اگر وہ ہمارے مقابلے کے لیے نہ آئے تو ہم بھی ان کے لیے مقابلے کے لیے نہیں نکلیں گے، اور اگر وہ آئے تو ہم مقابلہ کریں گے۔
عبیدللہ ابن زیاد نے کہا کہ اے مسلم، تو نے بڑا ظلم کیا کہ مسلمانوں کا نظم مستحکم اور ایک کلمہ تھا اور سب ایک امام کے تابع تھے، تو نے آ کر تفرقہ ڈال دیا اور لوگوں کو اپنے امیر کے خلاف بغاوت پر آمادہ کر دیا۔ مسلم بن عقیل نے فرمایا کہ معاملہ یہ نہیں ہے، بلکہ اس شہر کوفہ کے لوگوں نے ہمیں بلایا تھا، ہم یہاں نہیں آتے تھے، ہم تو مکے میں تھے کہ تمہارے باپ نے ان کے نیک اور شریف لوگوں کو قتل کر دیا، ان کے خون ناحق بہائے، اور یہاں کے عوام پر کسرا و قیصر جیسی حکومت کرنی چاہی، اس لیے ہم اس پر مجبور ہوئے کہ عدل قائم کرنے اور کتاب و سنت کے احکام نافذ کرنے کی طرف لوگوں کو بلائیں اور سمجھائیں۔ تو ناحق تو تم لوگ ہو ابن زیاد، تم ہم پر الزام دیتے ہو، تم لوگوں نے نیکوں اور شریفوں کو قتل کیا اور ہم پر الزام دیتے ہو، ہم تو خلافت راشدہ کی بنیاد ڈالنا چاہتے ہیں اور تم کسرا و قیصر کی بنیاد ڈالتے ہو، تم عدل قائم نہیں کرتے ہو، ہم عدل قائم کرنا چاہتے ہیں، ہم کتاب و سنت کا نفاذ چاہتے ہیں، تم اس کے خلاف کرتے ہو اور ہم سے کہتے ہو کہ ہم نے تفرقہ ڈالا ہے۔ یعنی یہ باتیں سن کر وہی بات سامنے آتی ہے جیسا کہ پہلے زمانوں میں قرآن میں ہے کہ جو لوگ فساد کرتے ہیں وہ مصلحین کو، جو صلح کر کے امن قائم کرنا چاہتے ہیں، ان سے کہتے ہیں کہ آپ فساد کرتے ہیں۔ بہرحال اس پر ابن زیاد اور زیادہ غصے میں آ گیا اور ان کو قصر عمارت کی اوپر کی منزل پر لے جا کر سر کاٹ کر نیچے پھینک دینے کا حکم دیا گیا۔ تو مسلم بن عقیل کو اوپر لے جایا گیا، وہ تسبیح اور استغفار پڑھتے ہوئے اوپر پہنچے اور ابن زیاد کے حکم کے موافق ان کو شہید کر کے پھر نیچے پھینک دیا گیا۔ انا للہ و انا الیہ راجعون۔ اور بعض لوگوں نے کچھ اور تفصیلات بھی جمع کی ہیں کہ جب حضرت مسلم بن عقیل زخموں سے چھلنی ہو کر خون آلود چہرے اور لباس کے ساتھ پیاسے قصر عمارت کے دروازے پر پہنچے تو وہاں عمراء اور ابنائے صحابہ، یعنی صحابہ کے بیٹے اور وہاں کے عمراء، جن سے حضرت مسلم کی جان پہچان تھی، ابن زیاد سے ملنے کی اجازت کے منتظر تھے۔ وہاں ٹھنڈے پانی کا ایک مٹکا رکھا تھا، مسلم بن عقیل نے اس میں سے پانی پینے کا ارادہ کیا تو ایک آدمی نے کہا، واللہ خدا کی قسم، جہنم کا کھولتا ہوا پانی پینے سے پہلے تو اس مٹکے کا پانی نہیں پیے گا۔ معاذ اللہ، معاذ اللہ، معاذ اللہ۔ یہ ان کی تھاٹ پروسیس ہے کہ ایک آدمی حق پر ہے، اسے جہنم کے وعید سناتے ہیں، گویا جہنم ان کے ہاتھ میں ہے۔ تو حضرت مسلم بن عقیل نے کہا، اے ابن ناہلا، کھولتا ہوا پانی پینے اور ہمیشہ کے لیے بھڑکتی ہوئی آگ میں داخل ہونے کا حقدار زیادہ تو ہے۔ پھر آپ تھکاوٹ اور پیاس کی شدت سے نڈھال ہو کر دیوار کے ساتھ ٹیک لگا کر بیٹھ گئے۔ اس پر عمارہ ابن عقبہ ابن ابی معیط، اگر آپ کو یاد ہوگا مکے میں عقبہ ابن ابی معیط ایک آدمی ہوا کرتا تھا جس نے حضور اکرم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کی شدید مخالفت کی، اور یہ حضور کے محلے میں ہی رہتا تھا، تو یہ اس کا بیٹا تھا عمارہ، کیونکہ وہ تو حالت کفر میں ہی مر گیا، بلکہ بدر میں مارا گیا، عقبہ ابن ابی معیط، اور یہ وہی شخص تھا جو اسلام لانے کے بعد پھر گیا۔ اور اس کی چاچی، اس کی جو شادی جو تھی، وہ حضور اکرم صلی اللہ علیہ وسلم کی پھوپی زاد بہن سے ہوئی تھی، عقبہ ابن ابی معیط۔ تو بہرحال عقبہ ابن ابی معیط کا یہ بیٹا عمارہ تھا، اس نے اپنے غلام کو بھیج کر اپنے گھر سے ٹھنڈے پانی کی ایک چھاگل اور ایک پیالہ منگوا لیا۔ عمارہ کا غلام پیالے میں پانی بھر کر آپ کو دینے لگا، مگر دو تین بار آپ پانی کو حلق سے نیچے نہ اتار سکے کیونکہ اس میں خون مل جاتا تھا۔ جب آپ نے پانی پیا تو آپ کے سامنے کے دو دانت پانی کے ساتھ نیچے گر گئے۔ اس پر آپ نے فرمایا، الحمدللہ، رزق مقسوم، یعنی وہ رزق جو اللہ کی طرف سے عطا ہوتا ہے ایک بندے کو، اس میں سے یہ پانی پینا ابھی میرے حصے میں باقی تھا۔ اللہ اکبر، اللہ اکبر، کیا خوبصورت بات ہے کہ اللہ نے ہر بندے کا ایک رزق تقسیم کیا ہے، اس رزق میں تمام چیزیں ہوتی ہیں، کھانا پینا، رہائش، سکن، کپڑا، لباس، جو لوگ آپ کے انڈر ہیں ان کے لیے مال، ان کے لیے تمام اسباب زندگی، سب کچھ، سارا کچھ یہ رزق میں ہے۔ تو کتنی خوبصورت بات کہی کہ یہ بھی اللہ تعالیٰ نے میری قسمت میں ابھی پانی رکھا تھا۔ اللہ اکبر، اللہ اکبر۔ اب آپ یہ دیکھیں، اس سے ایک اور بات سامنے آتی ہے کہ عقبہ ابن ابی معیط حضور اکرم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کا شدید دشمن، اور اس کا بیٹا عمارہ بن عقبہ ابن ابی معیط وہ اہل بیت کے لیے پانی کا انتظام کر رہا ہے۔ یہ اللہ کے فیصلے ہو، یہ اللہ کے فیصلے ہو۔ تو بہرحال مسلم بن عقیل کو ابن زیاد کے سامنے پیش کیا گیا، جب آپ اس کے سامنے آئے تو اسے سلام نہ کیا،
دربان نے پوچھا کہ کیا تم امیر کو سلام نہیں کرتے؟ آپ نے کہا کہ نہیں، اگر اس کا ارادہ مجھے قتل کرنے کا ہے تو مجھے اس کی حاجت نہیں، اگر اس کا ارادہ مجھے قتل کرنے کا نہیں ہے تو اسے سلام کرنے کے بہت مواقع پڑے ہوئے ہیں۔ ابن زیاد آپ سے مخاطب ہوا اور کہا کہ اے ابن عقیل، لوگوں میں اتفاق اور یکجہتی تھی اور تم نے آ کے پھوٹ ڈال دی اور ان کو ایک دوسرے کے خون کا پیاسا کر دیا۔ تو مسلم بن عقیل نے اس کو جواب دیا، نہیں، ہم نے یہ کام نہیں کیا، بلکہ اہل شہر کا خیال ہے کہ تیرے باپ نے ایسا کیا ہے کہ ان کے بڑے بڑوں کو مار دیا۔ کیونکہ عبیداللہ ابن زیاد کا جو باپ تھا نا، زیاد بن ابی، جس کے بارے میں پچھلے درس میں آپ کو بتا چکا ہوں، وہ بھی بہت ظالم آدمی تھا، بہت ظالم آدمی تھا، اور بیسکلی بظاہر تو بہت ایڈمنسٹریٹو آدمی تھا کہ نظم و ضبط قائم کرتا تھا، لیکن وہ نظم و ضبط ظلم سے قائم کرتا تھا۔ اس لیے مسلم بن عقیل نے عبیداللہ بن زیاد کو کہا کہ تیرا باپ تھا ایسا آدمی جس نے نظم و ضبط توڑ کر قیصر و کسرا کے اصولوں کو قائم کیا اور ظلم پر بنیاد رکھی، عدل پر بنیاد نہیں رکھی۔ ابن زیاد نے کہا، اے فاسق، معاذ اللہ معاذ اللہ، مسلم بن عقیل کو یہ بدبخت کیا کہتا ہے؟ اے فاسق، قرآن کے احکام نافذ کرنے والا تو کون ہے؟ تو نے مسلمانوں پر یہ قانون اس وقت کیوں نہ نافذ کیے جب تم مدینے میں شراب پیتے تھے؟ مسلم بن عقیل نے کہا، میں شراب پیتا تھا؟ خدا کی قسم، خدا جانتا ہے کہ یہ تم نے جھوٹ کہا ہے اور بغیر کسی علم کے کہا ہے، بلکہ شراب پینے کا مجھ سے زیادہ حقدار تو ہے، میں ویسا نہیں ہوں جیسا کہ تو نے کہا ہے، شراب پینے کا مجھ سے زیادہ حقدار تو ہے جو کتے کی طرح مسلمان کا خون چاٹتا اور جو اللہ کے حرام کیے ہوئے نفس کو نفس کے بدلے میں نہیں بلکہ بلا وجہ غصے اور ظن اور تخمین کی بنا پر قتل کرتا ہے اور اسے کھیل تماشا سمجھتا ہے، جیسا کہ اس نے کچھ کیا ہی نہیں۔ ابن زیاد نے کہا، اے فاسق، اللہ تیرے اور تیرے نفس کے درمیان مسلم بن عقیل حائل ہو گیا ہے اور اس نے تجھے اس لائق نہیں سمجھا۔ مسلم بن عقیل نے کہا، اے ابن زیاد، کون اس کا اہل ہے؟ ابن زیاد نے کہا، اس کا اہل یزید ہے۔ مسلم بن عقیل نے کہا، ہر حال میں اللہ کا شکر ہے، ہم اپنے اور تمہارے درمیان اللہ کو حکم تسلیم کرتے ہیں کہ ہمارے اور تمہارے درمیان اللہ فیصلہ کرے گا۔ ابن زیاد نے کہا کہ گویا اب بھی تم سمجھتے ہو کہ حکومت میں تمہارا کوئی حق ہے؟ مسلم بن عقیل نے کہا کہ خدا کی قسم، نہیں، ہمیں صرف اس کا گمان ہی نہیں ہے بلکہ ہمیں اس کا یقین ہے۔ ابن زیاد نے کہا کہ اگر میں تجھے ایک نرالے طریقے سے قتل نہ کروں، جس طریقے سے آج تک اسلام میں کسی کو قتل نہ کیا گیا ہو، تو خدا مجھے ہلاک کرے۔ مسلم بن عقیل نے کہا، بے شک تو اسلام میں بدعت اور نئی نئی باتیں ایجاد کرنے کا سب سے زیادہ حقدار ہے، بے شک تو بری طرح قتل کرنے اور مسئلہ کرنے اور بد اخلاقی کرنے سے جو تو نے اپنی کتاب میں پڑھی ہیں اور اپنے جاہلوں سے سیکھی ہیں دریغ نہ کرے گا۔ شیعہ حضرات کے ہاں اس ضمن میں ایک اور روایت آتی ہے جس کو ابن جریر نے شیعہ حضرات کی کتاب سے ہی نقل کیا ہے کہ اس پر جب یہ تمام گفتگو شنید ہوئی اور یہ آخری کلام مسلم بن عقیل نے جو کہا، اس پر ابن زیاد نے حضرت مسلم بن عقیل اور حضرت امام حسین اور حضرت مولا علی کو گالیاں دینے لگا اور مسلم بن عقیل بالکل خاموش اور بے حس و حرکت کھڑے رہے۔ اس کے بعد زیاد نے کہا، میں تجھے قتل کرنے والا ہوں۔ حضرت مسلم بن عقیل نے پوچھا کہ کیا واقعی؟ اس نے کہا، ہاں۔ آپ نے کہا کہ مجھے وصیت کرنے کی مہلت دو۔ تو ابن زیاد نے کہا، ٹھیک ہے، مہلت ہے۔ تو اس وقت آپ نے حاضرین پر نظر ڈالی تو اس میں آپ کو عمر ابن سعد نظر آئے اور پھر ان کو آپ نے قرابت داری کا وعدہ ان کو کہا کہ تم ہم سے زیادہ سب سے زیادہ قرابت داری میں قریب ہو، اس لیے تم سے بات کرنا چاہتا ہوں۔ تو اب عمر بن سعد جو ہے وہ مسلم بن عقیل سے قرابت داری میں کیسے قریب ہوئے؟ کیونکہ عمر بن سعد جو ہے نا، وہ سعد بن ابی وقاص کے بیٹے ہیں، ٹھیک ہے؟ عمر بن سعد سعد بن ابی وقاص کے بیٹے ہیں، لیکن کبھی ایسے بھی ہوتا ہے کہ صحابی کا بیٹا ہوتا ہے لیکن حق کے ساتھ کھڑا نہیں ہوتا۔ تو عمر بن سعد کا بھی یہی حال تھا کہ وہ صحابی کا بیٹا، سعد ابن ابی وقاص جیسے صحابی کا بیٹا جو کہ عشرہ مبشرہ میں ہے، اور بیٹا ایسا ہے کہ حق کے ساتھ کھڑا نہیں ہے۔ تو بہرحال عمر بن سعد کو انہوں نے بلایا اور پھر ساری بات کی جو میں نے آپ کو پہلے ابھی بتائی ہے۔ تو اس کے بعد عمر بن سعد نے یہ تمام باتیں عبیداللہ ابن زیاد کے آگے رکھی اور اس نے پھر اس سے وہی کہا جو کہ میں نے آپ سے کہا کہ بھئی ٹھیک ہے، تم اس کی وصیت پوری کر دو، اور جہاں تک حسین کا معاملہ ہے کہ اگر وہ ہم سے نہیں لڑیں گے تو ہم ان سے نہیں لڑیں گے، اور اگر وہ ہم سے لڑیں گے تو پھر ہم بھی ان سے لڑیں گے۔
اس کے بعد پھر عبید اللہ ابن زیاد کے حکم سے حضرت مسلم بن عقیل کو قصر عمارت کے اوپر لے جایا گیا اور وہ تکبیر و تحلیل اور تسبیح و استغفار پڑھتے ہوئے اور ملائکہ پر درود بھیجتے ہوئے اوپر چڑھ گئے اور دعا مانگی کہ اے اللہ تو ہمارے اور اس قوم کے درمیان فیصلہ فرما دے جس نے ہمیں دھوکہ دیا ہے اور ہمارا ساتھ چھوڑ گئی ہے۔ اس کے بعد بکیر ابن حمران نے حضرت مسلم بن عقیل کا سر تن سے جدا کر دیا اور نیچے پھینک دیا۔ اس کے بعد ابن زیاد نے حکم دیا کہ حانی بن عروہ مسحجی کو بھی قتل کر دیا جائے، تو حانی بن عروہ کو پکڑ کر یہ بازار میں لے گئے، جسے عربی زبان میں سوق کہتے ہیں، اور جس سوق میں لے گئے اس کا بھی کتابوں میں نام آتا ہے کہ حانی کو سوق الغنم میں قتل کیا گیا۔ غنم عربی زبان میں بکری کو کہتے ہیں، سوق الغنم بکریوں کی منڈی، تو بکریوں کی منڈی میں لے کے جا کر ان کو قتل کیا گیا اور ان کی لاش کو کوفے کے مقام کناسہ پر لٹکا دیا گیا تاکہ لوگوں کو یہ عبرت حاصل ہو کہ جو عبید اللہ بن زیاد کے خلاف سر اٹھاتا ہے اسے پھر قتل کر دیا جاتا ہے۔ تو مسلم بن عقیل کو پہلے شہید کیا گیا اور اس کے بعد حانی بن عروہ کو گورنر ہاؤس کے باہر سوق الغنم میں اسے بھی شہید کر دیا گیا۔ ابن زیاد نے ان دونوں کے سر کاٹ کر یزید کے پاس بھیج دیے۔ یزید نے شکریہ کا خط لکھا اور ساتھ ہی یہ بھی لکھا، مجھے یہ خبر ملی ہے کہ حسین عراق کے قریب پہنچ گئے ہیں، اس لیے جاسوس اور خفیہ رپورٹ سارے شہر میں پھیلا دو اور جس پر ذرا بھی حسین کی تائید کا شبہ ہو اس کو قید کر لو، مگر سوائے اس شخص کے جو تم سے مقاتلہ کرے کسی کو قتل نہ کرنا یہاں تک کہ کوئی تم پر تلوار اٹھائے۔ اللہ اکبر۔ تو اس سے آپ اندازہ کر سکتے ہیں کہ یزید کتنا پاک باز تھا جیسا کہ بعض لوگوں نے اپنی کتابوں میں لکھا ہے۔ اللہ اکبر۔ اور پتہ ہے وہ اس طرح کی باتیں کیوں لکھتے ہیں؟ وہ پہلے تو یزید کو شروع کے چیپٹرز میں بہت پاک باز اور بزرگ بناتے ہیں اور پھر ساتھ ہی ساتھ انڈائریکٹلی ان کا کہنا یہ ہوتا ہے کہ جب یزید اتنا پاک باز تھا تو یہ تو ایمی اس کے سامنے کھڑے ہو گئے، حضرت حسین، مسلم ابن عقیل اور عبداللہ ابن زبیر، عبداللہ ابن عباس، عبداللہ ابن عمر، یہ تو بس ایمی کھڑے ہو گئے، ان کو اس سے کوئی ذاتی مسئلہ تھا، اس لیے پھر وہ آگے چل کے اس کو شہزادوں کی جنگ کہہ دیتے ہیں، معاذ اللہ۔ بہرحال اگر یہ شہزادوں کی ہی جنگ تھی اور اقتدار کی جنگ تھی تو میرے پاک نبی صلی اللہ علیہ وسلم کو ولادت حسین پر حضرت جبرائیل علیہ السلام نے وحی کے ذریعے شہادت حسین کی خبر کیوں دی اور یہ کیوں کہا کہ اس کو آپ کی امت شہید کر دے گی؟ بھلا شہزادوں کی جنگ میں شہادتیں ہوا کرتی ہیں؟ اقتدار کی جنگ میں شہادتیں ہوا کرتی ہیں؟ تو یہ اس طرح کی کتابیں لکھتے ہیں کہ پہلے ایک آدمی کو اتنا اچھا بناؤ، پھر بعد میں جو اپنے ذہن میں بات ہے وہ بعد میں بک میں بتاؤ تاکہ پھر لوگ ان کی بات کو مان لیں۔ تو اس لیے ان کتابوں کا مطالعہ کرنا بہت ضروری ہے جو حق کے ساتھ لکھی گئی ہیں، حق کے ساتھ لکھی گئی ہیں۔ اچھا، پھر آپ نے یہ بھی دیکھا کہ یزید کو جب عبید اللہ ابن زیاد نے مسلم بن عقیل کے شہادت کی خبر دی اور سر کاٹ کر بھیجا تو اس نے شکریہ ادا کیا۔ اگر وہ اتنا ہی نیک اور پارسا تھا تو اسے تو عبید اللہ ابن زیاد کی گردن اڑا دینی چاہیے تھی کہ تم اہل بیت کے خلاف اپنی تلوار کو بلند کرتے ہو، اگر وہ اہل بیت کا اتنا ہی چاہنے والا تھا یزید۔ اچھا، علاوہ ازیں عبید اللہ ابن زیاد نے ایک اور گھٹیا اور غلیظ کام کیا، وہ یہ تھا کہ مسلم بن عقیل اپنے دو معصوم بچوں کے ساتھ کوفہ آئے ہوئے تھے، وہ دونوں بچے ان کے قاضی شرح کے گھر پر تھے اور وہ انہیں اپنے ہمراہ کوفہ لے کر آئے تھے۔ تو مسلم بن عقیل کو شہید کرنے کے بعد اور اس کے بعد اس نے عروہ کو بھی شہید کر دیا، حانی بن عروہ کو بھی شہید کر دیا، اور اس کے بعد اس نے قاضی شرح کے گھر پر ان دونوں بچوں کو جا کے لے لیا اور ان دونوں معصوم بچوں کو بھی شہید کر دیا۔ اس سے اندازہ کریں کہ وہ کس قدر صفاق اور ظالم اور غلیظ آدمی تھا کہ معصوم بچوں کو اس نے شہید کر دیا، معصوم بچے۔ تو یہ اس کا ظلم تھا، یہ اس کی بربریت تھی۔ تو انشاءاللہ تعالی پھر اس واقعے کو آگے لے کر چلیں گے کہ حضرت سیدنا امام حسین کی کوفے کو روانگی اور پھر اس سے متعلق بعض اور معاملات۔ وما علینا الا البلاغ۔ ہمارے چینل کو سبسکرائب کرنا نہ بھولیں اور بیل کے آئیکن پر کلک کریں تاکہ آپ کو ریگولر نوٹیفیکیشن اپڈیٹس مل سکیں۔